اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت جی مولانا سعد صاحب کی بہترین کارگزاری محبت کا امتحان اور رولا دینے والا بیان اس کارگزاری میں سب کچھ بیان کی گئی ہے اور ایسے الفاظ اور بیانات کی گئی ہے کہ آپ لوگ سن کر حیران و پریشان ہو جائیں گے تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس بیان کو پورا پورا دیکھیں اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں جزاک اللہ میرے دوستوں غزر واغز محبت کی آزمائش کا سلسلہ انبیاء علیہ السلام سے چلا ہوا ہے جب لوگ عشق مجازی میں جب لوگ عشق مجازی میں محبت کرنے والے کو آزما کر دیکھتے ہیں اور سخت سے سخت امتحان ہے اور سخت سے سخت تکلیف میں ڈالتے ہیں تو عشق حقیقی میں اللہ تعالیٰ علیہ السلام کو کس طرح آزماتے ہوں گے ہمارے پاس تو علیہ السلام کی اطلاعات کے واقعات ہی ہیں صرف جنہیں روحے کھڑے ہو جاتے ہیں ان کا کیا حال ہوتا ہوگا جس طرح اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کو اپنی محبت اور تعلق میں آزماتے ہیں ان کی چاہت کی چیزوں کو ان کے ہاتھ میں ضائع کرا کے اللہ تعالیٰ ان کی محبت کے امتحان لیتے ہیں تو اسی طرح ہم اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاہنے والوں سے بھی ان کے محبوب چیزوں کو ختم کرا کے ان سے اپنے تعلق کا امتحان لیتے ہیں یہ سلسلہ اوپر سے چل رہا ہے سلسلہ اوپر سے چل رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا ہے کہ دیتے کو ذبح کرو بیٹے کو ذبح کرو جس ذات نے کسی جان کو نہ حق قتل کرنا حرام کیا ہے اسی ذات نے علیہ السلام نے اس کا حکم دیا ہے کہ یہ کر کے مکلا ہو تاکہ ہم سمجھ لیں کہ تمہارے دن میں ہمارے حکم کے پورا کرنے کا کتنا تقاضا ہے جو احکام عقل کے مطابق ہیں انہیں کو پورا کر دینا کوئی کمال نہیں ہے جو احکام عقل کے خلاف ہوں اور فطرت اور چاہت کے خلاف ہوں انہیں پورا کر دینا وہ محبت اور اتحاد کا کمال ہے اگر یہ کر لو تو باقی سارے احکامات کی تعمیر آسان ہے اس لیے علیہ السلام کو جس طرح آزمایا جاتا تھا ان کی محبوب چیز کو طلب کرا اس طرح صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بھی آزمایا کرتے تھے اور یہ آزمائش بڑوں کے لیے نہیں چھوٹوں کو بھی آزماتے تھے کیونکہ ہر امتی چھوٹا ہو یا بڑا اس کے جمے فرض عین ہے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت کرنا فرض عین ہے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت کرنا کہ اگر کوئی محبوب آپ کی شان میں گستاخی کرے تو یہ اس کی جا اس کی زندگی کو اس کی حیات کو برداشت نہ کرے ہر بچے اور بڑے کے جمے ایسی محبت فرض عین ہے اسرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کا بھی امتحان دیتے تھے بچوں کا بھی امتحان دیتے تھے ان بچوں کو ہم سے کتنی محبت ہے حالانکہ وہ ابھی کا مکلف نہیں ہے کا مکلف نہیں ہے بچے کم عمر اس سے بھی اپنی محبت کا امتحان لے رہے ہیں تاکہ وہ سمجھ لے کہ جب کتنا بڑا حکم پورا کیا جا سکتا ہے آپ کے کہنے پر تو باقی احکام کا پورا کرنا کتنا آسان ہوگا اصل تو واقعی محبت امتحان ہے اور امتحان نہیں تو محبت کا کوئی اعتبار نہیں کوئی اعتبار نہیں اس طرح اللہ تعالیٰ ایمان کا امتحان لیے بغیر کسی کو چھوڑیں گے نہیں دے. تو جتنی سباہ کی ایمانیاں ہیں ان سب کا امتحان ہوگا ان سب کا امتحان ہوگا جتنے بھی حشر کے سوالات ہیں وہ سارے سوالات سارے احکام کو محیط ہیں لہٰذا کی ہوگا سوالات نے حاشر کے سارے احکام کا احاطہ کیے ہوئے کسی بھی شعبے کا کوئی حکم وہ حشر کے سوالات سے خارج نہیں ہے تو دیکھو صحابہ کرام کا اپنی نقصانی شہبات اور خواہش سے نکلنا ہی یہ تھا کہ وہ اللہ اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کیا کرتے تھے اس لیے آپ سے محبت کا دعوی کرنا کوئی آسان کام نہیں دو کام کرنے ہوتے ہیں اس میں ایک تو ہر حکم کے لیے تیار دیکھو سنتوں کا درجہ تو فرائض سے کم ہے لیکن محبت کا درجہ فریض سے کم نہیں ہے کیونکہ محبت کا, کا تقاضا ہے ہر عمل میں ہر ضرورت میں اتباع کرنا یہ محبت کا تقاضا ہے یہ یہ محبت کا تقاضا ہے اس لیے سنت کا درجہ تو فرض سے کم ہے لیکن محبت کرنا یہ سب سے بڑا قبضہ ہے یہ سب سے بڑا اور اتباع سنت یہ محبت کی علامت ہے اگر اتباع سنت نہیں ہے تو محبت نہیں ہے پکی بات یہ پکی خدا کی پسند پکی بات ہے جو آدمی اتباع سنت کر نہیں ہے اس کے دل میں آپ کی محبت نہیں ہے یہ تو ممکن ہی نہیں ہے یہ محبت ہو اور اتباع سنت نہ ہو آپ سے محبت ہو اور اتباع سنت نہ ہو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا صحابہ رام ایک ایک آپ کی ادا کو دیکھ کر کس طرح اسے اپنے اندر جذب کرتے تھے اور اپنے آپ کو اس کا کیسا پابند بناتے تھے اور وہ حکم پر یہ دیکھتے تھے کہ یہ کام کرنے کا ہے یا نہیں ہے سہبی نے سنا کہ آپ تمہارے گھر بیٹھ جاؤ وہ مسجد سے باہر ہی بیٹھ گئے فوراً حکمیں بیٹھنے بیٹھ جاؤ آپ مسجد والے بیٹھ جاؤ وہ مسجد سے باہر آ رہے تھے حکم سنا بیٹھ جاؤ پن بیٹھ جاؤ جس وقت تو جتنی امت میں بے دینی ہے تو آجائے دین سے محبت کی وجہ سے اور کوئی وجہ نہیں حسین بن واہ انصاری فرماتے ہیں کہ ابن برا رضی اللہ تعالی عنما ان کا معمول یہ تھا کہ جب بھی آپ سے ملتے آپ کے دین سے چمٹ جاتے اور آپ کے قدموں کو بوسہ دیتے آج کہ رسول اللہ مجھے حکم فرمائیے جو آپ چاہیں اور میں آپ کے کسی حکم کی نافرمانی فرمانی نہیں کروں گا جو بھی چاہے حکم فرمائیں میں اسے پورا کروں گا آپ دن کے بعد سے تعجب ہوا ہر لوگ یہ چھوٹے تھے چھوٹے چھوٹے بچوں کا ماں باپ سے کسی محبت ہوتی آپ نے اتنا جاؤ اپنے باپ کو قتل کر کے آؤ فور جاؤ اپنے باپ کو قتل کر کے آؤ اتنا سنتے ہی فوراً جوڑ پڑے ابھی یہ قتل کر کے آتا آپ کیا کرنا رہے کیوں کرنا رہے کیا بات ہے کچھ ختم ہے موبائل قتر کرنے کے لیے جب چند یہ تو آپ نے بلایا فرمایا یہاں ہو اور یہ فرمایا کہ میں اللہ کی طرف سے قدر اہمی کرنے کے لیے بھیجا گیا تو تمہیں آزمانا چاہتا تھا کہ تمہیں میرے حکم کے پورا کرنے میں کتنی جلدی ہے چ ناچے ایک زمانہ آیا کہ طرح تم نے برابر اللہ تعالیٰ بیمار ہو گئے رضا کرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عادت کے لیے سخت سردی میں اور بارش میں بادل میں ان کے آن لیے ان کی کی جب وہاں سے پلٹنے لگے آپ تو گھر والوں سے فرمایا آپ نے کہ میرا خیال تو یہی ہے کہ طرح کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے ان کی وفات ہو جائے تو مجھے خبر کرنا تاکہ میں اس کے جنازے میں شرکت کروں اور اس پر نماز پڑھوں اور فرمایا کہ اس کی تسلیمیں جلدی کرنا تو صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر سے نکل کر ابھی بنو بن عورت کے قبیلے تک نہیں پہنچے تھے نہ کہ ان کی وفات ہو گئی اور کیونکہ رات کی اندھیری چھا چکی تھی توانے یہ یہی فرمایا وفات سے پہلے کہ مجھے دفن کر دینا اور مجھے میرے رشنی لا دینا لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کو نہ بلانا اس لیے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ رات کو آئیں اور یہود آپ کو کوئی تکلیف پہنچائیں اور میری وجہ سے ہو چنانچہ آپ کو خبر دی گئی آپ کو خبر دی گئی صبح کے وقت آپ تشریف لائے ان کو آپ کو خبر کی گئی تسکین کے بعد آپ کمر تشریف لائے اور آپ نے آپ کھڑے ہوئے دعا کے لیے آپ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی ان کے لیے اور صحابہ نے آپ کے پیچھے صف بنا لی دعا مانگنے کے لیے آپ نے دعا فرمائی اے اللہ تو طلحہ کے اس حال میں ملی کہ تو طلحہ کو دیکھ کر ہنس رہا ہو اور طلحہ تو یہ دیکھ کر ہنس رہا ہو تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے حضرت جی مولانا صاحب صاحب کی یہ کارگزاری سنی اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دین کا کام اور دین کے ساتھ محبت کا رویہ اختیار کرنا چاہیے اور باقی لوگوں تک پہنچانا چاہیے اسی میں ہماری دین و آخرت کی بلائی ہے نہ کہ ہم اپنا قیمتی ٹائم کسی اور کام میں گزاریں تو تمام دوستوں اور بھائیوں سے التماس ہے کہ ہمارے بیانات کو لائک سبسکرائب شیئر کیجئے اور بیان کو پورا پورا دیکھا کریں اور دین کی خاطر تبلیغ میں جائے اسی میں ہماری بلائی ہے اور آخرت کی بلائی ہے نماز قرآن اور دین کا کام ضرور ہونا چاہیے جس طرح ہم باقی کاموں کو سر انجام دیتے ہیں اسی طرح ہمیں یہ کام بھی کرنا چاہیے یہ کام سب سے پہلے باقی کام باقی میں کیونکہ آخرت میں یہی چیز ہماری کام آئے گی جزاک اللہ ماشاء اللہ